رب رب ہے نا، بڑا قدردان ہے، دیکھتا ہے نا مولا جوانی ہے، گندی کر سکتا ہے، گندگی اس کے قدموں میں آ رہی ہے، اس کی جیب بھی گرم ہے، گاڑی بھی ہے، کوٹھی بھی ہے، بنگلہ بھی ہے، گناہ اس کے قدموں میں آ رہے ہیں، بے حیائی اس کے قدموں میں آ رہی ہے، گندگی اس کے قدموں میں آ رہی، لیکن یہ نوجوان ہے، اپنا گرم خون گندا نہیں کرتا، اپنی ہڈیوں کا گودا گندا نہیں کرتا، اپنا شباب نہیں گندا کرتا، اس کے اللہ نے دل میں غیرت رکھی ہے، غیرت رکھی ہے، غیرت کہ دوسروں کی بیٹیاں گندی ہوں گی کل میرے گھر کی بیٹی بھی محفوظ نہیں رہے گی، دوسری کی بہنا گندی ہوگی کل میری گھر کی بہنا بھی محفوظ نہیں ہوگی، میری نگاہیں دوسروں کی بیوی کو دیکھیں گے تو کل میرے گھر کی بیوی بھی محفوظ نہیں رہے گی۔ امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرما لگے، کوئی بدقسمت آدمی کسی کی بیٹی بہنا سے بدکاری کرتا ہے، یہ اس کے گھر کا قرض ہوتا ہے، کوئی نہ کوئی آج یا کل سالوں بعد وہ اس کا گھر کی کوئی عورت اس قرض کو چکاتی ہے، وہ قرض چکاتی ہے، چاہے سالوں گزر جائیں، اس کی بیٹی آنے میں سالوں گزر جائیں، اس کی پوتی آنے میں سالوں گزر جائیں، اس کی نواسی آنے میں سالوں گزر جائیں، اس کے گھر پہ وہ قرض ہے اترے گا، وہ قرض ہے اترے گا، یہ بویا ہے کبھی نہ کبھی کانٹا اسے چبھے گا، یہ بویا ہے اس نے کانٹا کبھی نہ کبھی اسے چبھے گا۔ امام شافعی فرمایا لگے، یہ قرض ہوا کرتا ہے لیکن یہ جوان ہے، اس کے اندر غیرت ہے، غیرت میری مسلمان بیٹی بہنا، میری بہنا، میری ماں، نہ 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 اس سے میں نہیں دیکھ سکتا، میں اتنا بغیرت تھوڑی کیسے ہو سکتا ہوں، جو میری کلمہ پڑھنے والی بہنا ہے، میری مسلمان بہنا ہے، میری پڑوسن ہے، میرے گھر کے ساتھ رہتی ہے، میری فلیٹ کے اوپر نیچے رہتی ہے، میرے تعلیمی ادارے میں رہتی، اتنی بھی تو غیرت مجھ سے نہیں مٹی نا، اتنا بھی تو میں اندر سے گندا نہیں ہوا، اس کے اندر غیرت ہے، غیرت، یہ غیرت اس کی آنکھوں کو پاک رکھتی ہے۔